ٹارگیٹ کو چینج کر سکتے ہیں. یہ 30 میٹر سے ٹارگیٹ اور 300 میٹر تک جاتا ہے. اب یہ ٹارگیٹ پیچھے چلا گیا. یہ فائرنگ سیمولیٹرز ہے اور یہ ایک بیسک چیز ہے کہ پولیس آفیسر کو ویپن ہینڈل کرنا آنا چاہیے. 20 فیٹ سے فائر ہے اور اس کا اینگل اگر 90 ہے تو اس کی یہ شکل بنے گی. اگر 20 فیٹ سے ہے آپ نے فائر کیا ہے اور اینگل 60 کا ہے تو یہ شکل بنے گی. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو ہی وہ آئی او ایک سرفیس کو دیکھتا ہے وہاں اس کو وہ مارک نظر آتا ہے وہ فائر کا, تو اس کو اندازہ ہو جاتا ہے یہ کس ڈائریکشن سے فائر کیا ہوگا, کس ویپن سے یہ فائر ہو سکتا ہے. یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہم سیناریو بیسڈ ٹریننگ دے رہے ہیں کہ سینس کریٹ کر رہے ہیں اور وہ ایسے سچویشنز ڈیولپ کر رہے ہیں کہ جس میں اس کو ایک ریئل ٹائم افیکٹ آئے گا. یہ ہمارا موک کرائم سین ہے. اس میں ایکچولی یہ ہوگا کہ یہ ہم دکھائیں گے کہ گراج میں اگر افینس ہوا ہے, گاڑی کے اندر افینس ہوا ہے, تو وہ آپ کو ادھر پتہ چلے گا کہ جب گاڑی کے اندر افینس ہوتا ہے تو پھر ایویڈنس کیسے کلیکٹ کرنا. کرائم سین ہے یہ. بیڈ روم کے اوپر ایک مرڈر کا ہم کرائم سین بنا رہے ہیں, تو ایگزیکٹلی ہمیں پتہ ہوگا کہ کہاں کہاں سے آپ نے کیا کیا چیزیں, تاکہ وہ جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہے وہ کسی بھی بیڈ روم میں جائے, وہاں مرڈر ہو گیا ہے, تو اس کو ایگزیکٹلی پتا ہو کہ میں نے یہاں جا کے کیا کرنا. آپ نے جب بھی کوئی ویپن آف فینس اپنی پوزیشن میں لینا ہے تو اس کی پیکنگ کس طرح سے کر رہی ہیں کہ وہ جو ایویڈنس ہے اس پہ وہ ڈسٹروائے یا ڈیمیج نہ ہو. یہاں ان کو سکھایا جائے گا کہ آپ نے فنگر پرنٹ کیسے لفٹ کرنے ہیں, آپ نے گن شاٹ ریزیڈیو کیسے لفٹ کرنا ہے, آپ نے ڈی این اے کیسے لفٹ کرنا ہے, آپ نے اگر فٹ پرنٹس ہیں وہ کیسے لفٹ کرنے ہیں, اگر کوئی گاڑی کے ٹائر کے آپ کے مارکس ہیں وہ کیسے لفٹ کرنے ہیں, جو آپ کے بلسٹک مارکس ہیں اس کو آپ نے کیسے وہ سارا ریڈ کرنا. ایٹ ٹائمس آپ کو کرمنلس کو چیز کرنا پڑتا ہے. تو یہ لیٹسٹ ہمارا ڈرائیونگ سیمولیٹر ہے جس میں اس کی اسپیڈ بھی چینج ہوتی ہے, مختلف روڈس بھی چینج ہوتے ہیں. انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے اگر اپنی ساری انویسٹیگیشن مکمل کر لی ہے تو فائنلی اس کو ایویڈنس کے لیے کورٹ آف لا میں جانا ہے. تو ہم اس کو یہ بتائیں گے بھائی آپ نے وہاں کھڑے کیسے ہونا ہے, کیسے بات کرنی ہے, اپنی جو اسٹیٹمنٹ ہے کیسے ریکارڈ کرنی ہے.